فیض صاحب کی آج برسی ہے 35ویں، کیا کہنے ہیں فیض احمد فیض صاحب کے، انہی کے اس مشہور زمانہ کلام سے اختتام کرتے ہیں. فیض صاحب کہتے ہیں، نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے جہاں، نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے جہاں، چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے، جو کوئی چاہنے والا طواف کو نکلے نظر چرا کے چلے، جسم و جان بچا کے چلے. ہے اہل دل کے لیے اب یہ نظم بست و کشا کہ سنگ و خشت مقید ہیں اور سگ آزاد. بہت ہے ظلم کے دستے بہانہ جو کے لیے، جو چند اہل جنوں تیرے نام لیوا ہیں، بنے ہیں اہل حوث مدعی بھی منصف بھی، کسے وکیل کریں، کس سے منصفی چاہیں، مگر گزارنے والوں کے دن گزرتے ہیں. تیرے فراق میں یوں صبح و شام کرتے ہیں، بجھا جو روزن زندان تو دل یہ سمجھا ہے کہ تیری مانگ ستاروں سے بھر گئی ہوگی. چمک اٹھے ہیں سلاسل تو ہم نے جانا ہے کہ اب سحر تیرے رخ پر بکھر گئی ہوگی. غرض تصور شام و سحر میں جیتے ہیں، گرفت سایہ و دیوار و در میں جیتے ہیں، اور یوں ہی ہمیشہ الجھتی رہی ہے ظلم سے خلق. نہ ان کی رسم نئی ہے نہ اپنی ریت نئی، یوں ہی ہمیشہ کھلائے ہیں ہم نے آگ میں پھول. نہ ان کی ہار نئی ہے نہ اپنی جیت نئی، اسی سبب سے فلک کا گلا نہیں کرتے. تیرے فراق میں ہم دل برا نہیں کرتے، گر آج تجھ سے جدا ہیں تو کل پہ ہم ہوں گے. یہ رات بھر کی جدائی تو کوئی بات نہیں، گر آج اوج پہ ہے تالے رقیب تو کیا، یہ چار دن کی خدائی تو کوئی بات نہیں. جو تجھ سے عہد وفا استوار رکھتے ہیں، جو تجھ سے عہد و وفا عہد وفا استوار رکھتے ہیں، علاج گردش لیل و نہار رکھتے ہیں.